ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات عليا میں سے اللہ تعالیٰ کی ایک اہم صفت الصبر سے متعلق آج پڑھیں گے انشاءاللہ. ہم کہتے ہیں نا صبر، صبر کرنا، اسی سے متعلق ہے. البتہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے صفت الصبر بتانے سے پہلے دو اہم باتیں بتا دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ ہماری زبان یا ہماری شریعت یعنی شریعت اسلامیہ عربی زبان میں ہے، اور شریعت سے متعلق جو بھی لفظ ہوگا اس کا عربی زبان میں معنی کیا ہوتا ہے، عربوں کے ہاں کس معنی میں مستعمل ہے، شریعت نے کس معنی میں اسے استعمال کیا ہے، یہ جاننا ضروری ہے. ورنہ صبر اتنا عام لفظ ہے، ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، مسلمان مسلمان ہیں، غیر مسلمین کے ہاں بھی صبر ایک عام لفظ ہے، وہ بھی کہتے ہیں صبر کیجیے. صبر اچھی چیز ہے، صبر ایک صفت سے وہ بھی خوش ہوتے ہیں، اس سے متصف ہونا پسند فرماتے ہیں. لیکن کیا ہمارے ہندوستان کے جو غیر مسلمین ہیں جو صبر کا معنی مفہوم لیتے ہیں، کیا وہی ہے جو اللہ کو مطلوب ہے؟ ہرگز نہیں. اگر وہی مطلوب ہوتا تو پھر وہ مسلمان ہو جاتے. وہ تو یہ جاننا بہت ضروری ہے ہمارے لیے، غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. مشترک لفظ ہے ان کی زبان میں بھی ہماری زبان میں بھی صبر، لیکن ہمارے پاس صبر مستقل اپنے اندر ایک معنی رکھتا ہے، ایک عبادت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے تقرب کا، اللہ تعالیٰ کے تقرب کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. اس کو اسی معنی میں لینا چاہیے جو شریعت میں مطلوب ہے. یہ ایک عام بات ہو گئی. دوسری بات کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات میں سے اللہ تعالیٰ کی ایک صفت الصبر، اس سے متعلق بھی جو ہر درس کے شروع میں میں بتاتے آ رہا ہوں، وہی بات یہاں بھی بتا دوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو بھی صفات عليا ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو بھی اسماء حسنہ ہیں، یہ ہم مکلف ہیں کتاب و سنت میں جو ثابت ہیں، اور قرآن مجید میں احادیث مبارکہ میں جو احادیث صحیحہ ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی صفت یا کوئی اسم ثابت ہو جائے، نام ثابت ہو جائے، تو ہم اسی بات کے مکلف ہیں کہ ہم بس مان جائیں. عربی زبان میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو بھی صفت ہو عربی زبان میں اس کا کیا معنی ہے وہ معلوم ہے. الاستواء ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے عین ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ید ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے الصبر ہے، ان سب کے معانی ہم کو معلوم ہیں. کیفیات ہم کو نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ صبر کرتا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے وہ ہم کو نہیں معلوم. کیوں کیوں نہیں معلوم؟ اللہ نے نہیں بتایا ہم کو، رسول اللہ نے نہیں بتایا ہم کو صلی اللہ علیہ وسلم. بتائے ہوتے تو ہم ضرور اس کو بھی بتاتے. اور اللہ تعالیٰ کے لیے جو بھی صفت اللہ کے رسول نے بتائے ہیں، اللہ کے رسول سے بڑھ کر کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں جاننے والے کون انسان ہیں؟ جب اللہ کے رسول نے اللہ کے بارے میں ہمیں اس طرح کا تعارف فرمایا اور اس کا لفظ یہی استعمال فرمایا، لیکن یہ نہیں بتایا کہ اس کا یہ معنی نہیں، یہ معنی ہے، تعویل نہیں کی اپنے، نہ صحابہ نے کی، تو ہم اصل پر باقی ہیں، اسی کے ہم مکلف ہیں، اسی پر اجر ملے گا. تعویل ایک بدعت ہے، ہم اس کے مکلف نہیں ہیں. یہ ہر صفت سے متعلق میں بتاتے آ رہا ہوں آغاز میں، تو میں اس کو بھی آج بتا دیا تاکہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں. کیونکہ انسان کے لیے جب صبر کہتے ہیں تو اس کے لیے بالکل معنی مفہوم سب الگ ہو جاتا ہے.
رب العالمین خالق کے لیے جب صبر کہتے ہیں تو اس کا معنی مفہوم سب الگ ہو جاتا ہے. وہ خالق کے لیے کما یلیق و لشانی, بندے کے لیے ایک الگ معاملہ ہے. وہ کیسے میں آگے بتائیں گے آپ کو بإذن اللہ تعالیٰ. بنیادی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الصبر یہ صفت ثابت ہے اللہ تعالیٰ کے لیے. ایک حدیث مبارکہ ہے جو متفق علیہ ہے, یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے. صحیح بخاری میں کتاب التوحید اور صحیح مسلم میں کتاب القیامہ, کتاب صفۃ القیامہ والجنۃ والنار, ایک کتاب ہے صحیح مسلم کی, اس میں یہ حدیث ہے. اللہ کے رسول کے ایک صحابی ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث بہت ہی اہم ہے, غور طلب ہے, کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, ما احد اصبر علی اذن سمعہ من اللہ, جس طرح سے میں ہوں اور آپ ہیں, ہمارے لیے جب تکلیف دہ بات سننے کو ملتی ہے تو ہم صبر کرتے ہیں, تو سب سے زیادہ تکلیف دہ بات پر صبر کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے. ایسے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ کے لیے تکلیف دہ بات کیا ہے, کیا ہے اذیت اللہ تعالیٰ کے لیے؟ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, یدعون لہ الولد, لوگ اللہ تعالیٰ کے لیے ابنیت ثابت کرتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے اولاد ثابت کرتے ہیں. جیسے کہ مشرکین کہتے ہیں کہ ملائکہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں, عیاذن باللہ. یہودیوں نے کہا کہ عزیر ابن اللہ ہیں, عیاذن باللہ. اور نصارہ نے کہا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابن اللہ ہیں, سبحان اللہ و تعالی عما یصفون. یہ کتنا عظیم گناہ ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے لیے اذیت والی بات ہے, تکلیف دہ بات ہے. اس کے باوجود بھی اللہ کے رسول نے کہا علیہ الصلاۃ والسلام, ثم یعافیہم ویرزقہم, اتنی اذیت پہنچانے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ بندوں کو روزی روٹی عطا کرتا ہے اور انہیں عافیت سے رکھتا ہے, انہیں پریشانیوں سے بچا کے رکھتا ہے, ان کی ساری ضرورتیں پہنچاتے رہتا ہے. ایک حدیث ہے. اس حدیث میں باتیں ہیں بہت, لیکن ہمارے موضوع سے متعلق بات یہ ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما من احد اصبر علی اذن, کہ تکلیف دہ بات پر سب سے زیادہ صبر کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے. اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے لیے صبر کرنے والی ذات کہا. اللہ تعالیٰ صبر کرنے والی ذات ہے, لیکن یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ بندے کے لیے جو صبر کی بات آتی ہے اس میں اور خالق میں, خالق کے لیے صبر میں بہت فرق ہے. اللہ جزائے خیر دے حافظ ابن القیم کو رحمہ اللہ, ان کی کتاب ہے عدۃ الصابرین و ذخیرۃ الشاکرین. میرے پاس وہ کتاب مطبوع نہیں ہے, المکتبۃ الشاملہ سے میں نے پڑھا ہے. اس کتاب میں کل 36 ابواب ہیں, جو سب سے آخری باب ہے. اس باب کو اسی موضوع کے لیے انہوں نے خاص کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے شکور اور جو ہے صبر والی جو بات ہے وہ. اس میں انہوں نے کہا کہ بندے کے صبر کرنے میں خالق اللہ تعالیٰ کے صبر کرنے میں فرق ہے. دو فرق انہوں نے بتائے. ایک فرق انہوں نے یہ بتایا کہ بندے کو جب تکلیف پہنچتی ہے تو پھر وہ مدد کا طالب ہوتا ہے کہ اس کی کوئی مدد کرے, اسے وہ اللہ سے ہی مانگتا ہے کہ اے اللہ تو میری مدد فرما کیونکہ میں پریشان ہوں. یہ بھی مانگتا ہے کہ اللہ مجھے صبر کی توفیق عطا کر, مجھے صبر کا پھل عطا فرما, میری غیبی مدد فرما. اللہ پر ایمان نہ بھی ہو تو ایک انسان بہرحال صبر کے مرحلے میں مدد کا متلاشی رہتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ایسا معاملہ نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی کسی کی مدد کا طلبگار ہو. ایک فرق یہ ہے. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے ایک دوسرا فرق یہ بتایا کہ عمومی طور پر
صبر کرنے والا جو شخص ہوتا ہے وہ انتقام نہیں لے سکتا, وہ کسی کو سزا نہیں دے سکتا عموماً. جبکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا معاملہ ایسا نہیں ہے, وہ چاہتا ہے تو اسی وقت گرفت کر سکتا ہے, اسی وقت پکڑ سکتا ہے. ایسے نہیں کہ اس کے حق میں کسی نے کچھ کہہ دیا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کا انتقام نہیں لے گا. ان اللہ عزیز ذو انتقام, اللہ رب العالمین چاہے تو انتقام لے سکتا ہے, بدلہ لے سکتا ہے, اسی وقت اسی پل اس کی گرفت کر سکتا ہے اور نشان عبرت بنا سکتا ہے قیامت تک کے لیے. تو اللہ رب العالمین کے لیے صبر کرنے کا کیا مفہوم ہے وہ ہم آگے بتائیں گے انشاءاللہ. پہلے یہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے کہ اللہ رب العالمین کی ذات صبر کرنے والی ذات ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ایک اسم, ایک نام آتا ہے قرآن میں, الحلیم. الحلیم تقریباً اسی معنی میں, لیکن دونوں میں ذرا سا فرق ہے. اللہ رب العالمین کے لیے الحلیم کا مطلب یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو اس کی گناہوں کے باوجود بھی چھوٹ دیتا ہے, گرفت نہیں کرتا ہے, اس اعتبار سے کہ وہ توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے. اللہ رب العالمین کا جو نام ہے الحلیم, کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ حلیم ہے نا, مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ بندے کو اس کے گناہوں کے باوجود, گناہ بھلے ہی شرک کیوں نہ ہو, اس کے بعد کا پھر کوئی بھی گناہ, اللہ تعالیٰ اس کی گرفت اچانک نہیں کرتا ہے, اسے پورا موقع دیتا ہے, اسے چھوٹ دیتا ہے, اسے مہلت دیتا ہے. کیوں؟ وہ گناہوں میں رہے اس لیے نہیں, اس لیے کہ تاکہ وہ توبہ کر لے. اللہ رب العالمین توبہ کے ذرائع بھی اسے میسر کرتا ہے. الحلیم ہے رب العالمین. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورة الفاطر میں, ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکهما من احد من بعده انه کان حلیما غفورا. یہ جو آسمان اور زمین ہے نا, اللہ تعالیٰ انہیں تھامے ہوئے ہے. انسانوں کے گناہوں کی کثرت اور انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ یہ آسمانوں کو اور ان زمینوں کو چھوڑ دے تو پھر انسان تہس نہس ہو جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ کے بعد کون ہے جو ان آسمان اور زمینوں کو تھام کے رکھے؟ لیکن ان اللہ کان حلیمن, کہا اللہ نے, اللہ حلیم ہے, یعنی اتنے گناہوں کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ جو ہے انہیں چھوڑے جا رہا ہے. اور اللہ کی توفیق سے کچھ لوگ معافی مانگ لیتے ہیں, اللہ نے کہا کہ غفورا, ان اللہ کان حلیمن غفورا. اللہ رب العالمین نے اسی سورے کے آخر آیت میں کہا لو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا ما ترک علی ظہرها من دابہ ولکن یؤخرہم الی اجل مسمی فاذا جاء اجلہم فان اللہ کان بعبادہ بصیرا. کہ اگر بندوں کے گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ پکڑنا شروع کر دے اور عذاب نازل کر دے تو پھر اس روئے زمین پر کوئی نہیں بچیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ ایک وقت کے لیے انہیں چھوٹ دیتا ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ کی پکڑ آ جائے گی تو پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے سب بندوں کے اعمال ہیں اور اللہ تعالیٰ سب بندوں کے اعمال سے باخبر ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو الحلیم ہے, اسی کا ملتا جلتا معنی ہے الصبر. کہ اللہ رب العالمین کی یہ صفت صبر ہے, اس کا یہی معنی مفہوم. البتہ الحلیم اور الصبر جو اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, اس میں بعض اہل علم یہ فرق بتائے کہ الحلیم جیسے کہ ایک عظیم عالم دین ہے حمد ابن محمد ابو سلیمان الخطابی رحمہ اللہ, ان کی ایک کتاب ہے شأن الدعاء, وہ میرے پاس نہیں ہے, المکتبۃ الشاملہ سے میں نے پڑھا ہے. اس میں انہوں نے لکھا کہ الصبر اور اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے الحلیم, دونوں میں فرق یہ ہے کہ الصبر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کے اندر کوئی گناہ دیکھتا ہے اور ہلکی پھلکی سی اسے مہلت بھی دیتا ہے تو پھر بہت ممکن ہے کہ بہت جلد اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں پکڑ لے, ہلاک کر دے, تباہ کر دے, عبرت بنا کے رکھ دے. الحلیم
में उमूमन ये माना आता है कि अल्लाह ताला बहरहाल इस दुनिया में तो नहीं पकड़ता है, पूरा मौका दे देता है, और उसी गुरूर और घमंड के हालत में, बेदीनी की हालत में, दुनियादारी में गुम होकर के वो मरता है। लेकिन अल्लाह ताला की गिरफ्त करने के अलग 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 जो है अंदाज है, वो बंदा कभी महसूस नहीं करता है कि ये मुझे बहरहाल सजा ही मिल रही है। तो वो सब्र और इस अल हलीम का उन्होंने ये फ़र्क बताया है, वल्लाहु आलम। और ये फ़र्क जो है बहरहाल मुझे वाज़े हुआ है कुछ आयतों से। यहाँ इतनी बात काफ़ी है इंशाअल्लाह आज के इस दर्स के लिए, क्योंकि तकलीफ देह बात है मेरे लिए भी, तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं भी बहुत सब्र से बैठा हूँ। तो अल्लाह सुबहान व तआला के लिए सिफत सब्र है, हमें मानना पड़ेगा, क्यों? किताब सुन्नत से साबित है। एक आलिम दीन ने कवामुस्सुन्नह अल अज़बहानी रहमहुल्लाह अल महज्जा फ़ी बयान अल हुज्जा, उनकी किताब है मेरे पास दो जिल्दों में अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें उन्होंने लिखा कि सब्र कहते हैं किसी चीज़ को झेलना, बर्दाश्त करना, यानी अरबी ज़ुबान में सब्र कहते हैं तहम्मुलुश्शै, किसी चीज़ को झेलना। हम जैसे कहते हैं ना कि भाई हाँ हो गया ना, ऐसे सब्र करो, झेलो, सहना, कि अल्लाह के लिए वो नहीं कहेंगे। कहा कि चूंकि किताब और सुन्नत में सब्र का लफ्ज़ अल्लाह के लिए आया है, हम बस मान रहे हैं, वरना उसका हकीकी माना लेके आप मालूम करना चाहें तो फिर ऐसा नहीं होगा। अल्लाह के लिए वो हम माना नहीं बोलेंगे जो बंदे के लिए कहते हैं कि बस झेल रहा है रब्बुल आलमीन, अय्याज़न बिल्लाह। सब्र का मतलब यह है कि अल्लाह ताला के लिए यानी उसकी उसकी इबादत में शरीक ठहराया जा रहा है, उसके लिए औलाद साबित की जा रही है, उसने जिस चीज़ को हराम करार दिया उसको हलाल किया जा रहा है, उसने जिस चीज़ को हलाल किया है उसको हराम किया जाता है। अल्लाह ताला चाहे तो उनकी गिरफ्त कर सकता है, फिर भी उन्हें एक मोहलत देता है। तो ये मतलब है अल्लाह ताला के लिए सब्र। ऐसा नहीं कि जो नफ्सियाती तौर पर झेलता है जो आदमी, वो नहीं, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। शरई माने में असब्र कहते हैं तो अल्लाह ताला की तकदीर पर राजी रहना। अल्लाह सुबहान व तआला खालिक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए तकदीर क्या है? नऊज़ु बिल्लाह, उसने तकदीर लिखी है पूरी कायनात की, उसकी मशीयत पर चल रही पूरी कायनात, उसने खल्क किया है पूरी कायनात को, उसी के इल्म की रोशनी में कायनात चल रही है। तो ख्वाहिशात पर कंट्रोल करना, अल्लाह ताला की तकदीर पर राजी रहना, अल्लाह की इताअत पे जम के रहना, ये जो शरई इस्तिलाह में जो सब्र की तारीफ़ की जाती है, ये सब अल्लाह सुबहानहु व तआला पर उस लफ्ज़ को रख करके इंतबाख नहीं दिया जाएगा, उसको फिट नहीं किया जाएगा। मैं समझता हूँ बात वाज़ेह है इंशाअल्लाह। आखिर में एक बात, मैं बहुत दिनों से ये बात कहना चाह रहा था कि आपने देखा होगा कि कुछ नज़में पढ़ते हैं लोग जिसमें अल्लाह ताला के 99 नाम बयान किए जाते हैं। अल्लाह के कितने नाम हैं ये हमको नहीं मालूम है, किताब सुन्नत में जो साबित हैं वो 100 से ज़ायद हैं, लेकिन उनमें से कोई 99 नाम को याद करता है, पढ़ता है, समझता है, माना मफहूम मालूम कर लेता है, उसके तकाजे पूरे करता है, तो दखल अल जन्ना कहा गया, वो जन्नत में दाखिल होगा। लेकिन वो हदीस जो आती है सुनन तिर्मिज़ी, सुनन इब्न माजा, सही इब्न हिब्बान वगैरह में, हदीथ जाबिर, जिसमें अल्लाह के 99 नाम एक साथ तरतीब से बयान किए गए हैं, वो हदीस सनदन सही साबित नहीं है। उस पर मैं तकरीबन 2 साल से कहना चाह रहा हूँ, नहीं हो पा रहा है, इंशाल्लाह बहुत जल्द करूँगा, इंशाल्लाह उस हदीस का मुकम्मल दरासा पेश करूँगा। और देखेंगे आप मुसहफ़ वगैरह में भी शुरू में अल्लाह ताला के 99 नाम लिखे रहते हैं, वो उसी से ले गए हैं, ये सब दुरुस्त नहीं है। ये बात मैं आज के इस दर्स में इसलिए पेश किया कि उसमें एक नाम अल्लाह ताला का असबूर भी पेश किया गया है कुरान मजीद में, और किसी भी सही हदीस में अल्लाह ताला के नामों में असबूर भी है क्या कहीं साबित नहीं है। बस ये बताने के लिए मैंने जो है उस हदीस का हवाला दिया, उस हदीस में है ये, वरना कुरान मजीद में कहीं पर भी या किसी सही हदीस में अल्लाह ताला के असमाए हुस्ना के तौर पर इस्म के तौर पर अल्लाह ताला के लिए सबूर साबित हो ऐसा नहीं है, वल्लाहु आलम। वरना उस हदीस का मुकम्मल दिरासा तो मैं इंशाल्लाह एक मुस्तकिल दर्स के तौर पर करूँगा इंशाल्लाह। आज के लिए इतनी बात काफ़ी है,
الحلیم اللہ تعالیٰ کا نام ثابت ہے کتاب و سنت سے، الصبر یہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے، قرآن مجید کی بے شمار آیتوں سے ثابت ہے معنی کے اعتبار سے، لیکن الصبور اللہ تعالیٰ کا اسم ہے، نہ قرآن سے ثابت ہے نہ کسی صحیح حدیث سے سوائے اس ضعیف حدیث کے، اس کا کبھی دراسہ انشاءاللہ میں بہت جلد کروں گا بإذن اللہ تعالیٰ. اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.